सानिया 9 मई को हुए 1 साल पूरा होने को आ चुका है और अब भी पाकिस्तान के अंदर उस सानिया के हवाले से बहुत सारी जो मुकदमात थे वो दर्ज किए जा रहे हैं, बहुत सारे जो केसेस थे वो दर्ज किए जा रहे हैं, बहुत सारे जो यानी कि अभी तक जो फ़ौजी अदालतों के अंदर लोग हैं उनके जो केसेस चल रहे हैं। फवाद चौधरी अभी तक आज़ाब में हैं और इन सारे मामलात के अंदर अब जो सानिया 9 मई को 1 साल पूरा हो रहा है उसकी बरसी आ रही है, तो यकीन जानिए कि जो एक मरतबा फिर से यानी कि ये था कि इमरान खान जो है वो कहेगा कि यहाँ पर किसी न किसी तरीके से हम कंप्रोमाइज़ कर जाएं या समझौता करें या पहले बहुत सारे मुकदमात में फंसे हुए हैं, टेंशनें बनी हुई हैं तो हम पीछे बैकफुट पे हो जाए। नहीं, इमरान खान ने कहा है कि जी 9 मई के दिन रैलियां निकालनी है। 9 मई के दिन आप लोगों ने सूबाई जो हल्के हैं सारों ने तैयार रहना है, कार्ड उठाने हैं आप लोगों ने, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के आप लोगों ने इमारतों के ऊपर झंडे लगाने हैं, आप लोगों ने बैनर लगाने हैं, पीटीआई जो है वो सड़कों के ऊपर निकलेगी, कोई किसी किस्म की रोक टोक यानी कि नहीं करनी, किसी किस्म का कोई बहाना नहीं सुनूंगा। जो लोग जो उम्मीदवार जो मेरे रहनुमा हैं अगर वो आ जाते हैं तो फिर तो काम है कि यानी कि फिर तो ठीक है, वो रैलियां निकाल रहे हैं, वो मेरे कहने के ऊपर वो यहाँ पर आ चुके हैं और वो जो पाकिस्तान के जो लोग हैं यानी कि वो पाकिस्तान के जो इनके मसाइल हल करने के लिए, इनकी हकीकी आज़ादी के लिए सड़कों पर निकल आ रही हैं तो ठीक है, अदरवाइज फिर उनकी भी छुट्टी है। और यकीन जानिए कि ये बड़ा सख्त संट्रांस है, ये बड़ा मुश्किल काम था उसके लिए। वो इतना मुश्किल काम था यानी कि आप अंदाजा नहीं लगा सकते, आप सोच नहीं सकते हैं कि इमरान खान के ऊपर पहले बड़ा प्रेशर, उसकी बहनों के साथ जो कुछ हो रहा है, उसकी बीवी के साथ जो कुछ हो रहा है, जो उसके कारकुनान के साथ हुआ, जो उसके रहनुमाओं के साथ हुआ, जो उसके एमएनएज एमपीएस के साथ होता रहा। फवाद चौधरी की मैंने आपको मिसाल दे दी है, बड़े बड़े सियासतदान सियासत छोड़ गए, बड़े बड़े जो लोग थे इंतहाई वो अफसरदा हो के उन्होंने कहा कि जी हम पाकिस्तान छोड़ के जा रहे हैं। और आप अंदाजा लगा लीजिए कि कैसे यानी कि बिल्कुल ही पाकिस्तान की जो सियासत थी वो तितर बितर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासत तितर बितर हो गई थी 9 मई के बाद। मगर उसके बावजूद इमरान खान कह रहे हैं कि जी हम तो खड़े होंगे, हम तो एहतजाज करेंगे, हम तो टफ टाइम देंगे इनको। और ये जो चीजें हैं ये फिर आपको आइंदा नजर भी आने वाली, यानी कि अब उसके जो ऐलानात है उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तैयारियां भी शुरू कर दी हैं। और ये जो खौफ के यानी कि वो बजाय इसके कि खौफजदा हो जाता, वो कह रहे हैं कि आओ और हम मीडिया यानी के सामने खड़े होंगे और जो बातचीत है वो करेंगे। और फिर आप ये भी देख लीजिए कि दूसरी जानिब पीटीआई ने ये इल्जाम भी लगाना शुरू कर दिए कि जो हमारी मौजूदा हुकूमत है वो अभी से ही मुख्तलिफ चैनल्स को पैसे दे रहे हैं कि जी आपने 9 मई की जो कैंपेन थी वो चलानी है, वो भरपूर तरीके से आपने यानी कि पीटीआई के खिलाफ करना है कि जो काम भी करना है आप लोगों ने, जिस तरह भी आवाज़ा बयानियां जो भी बनाना है आपने बनाना है। और इसके बाद जो सिचुएशन है वो इनके लिए मजीद गंभीर करनी है। तो ये जो सारे मामलात हैं, अब इन मामलात के आप अंदर आप ये देख लीजिए कि जो चीज़ें थी वो ठीक होती जा रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए। अभी आप देख लीजिए कि फिर इसके बाद जो इमरान खान है उसने 4 रकाती एजेंडा भी बना दिए और उसने कहा है कि यानी कि अब पुलिस के लिए फिर आप मुश्किलात देखें कि ये पुलिस बेचारी 2 साल से लगातार तहरीक इंसाफ के लोगों को पकड़ रही है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के ऊपर उनको प्रेशराइज कर रही है, यानी कि क्या कुछ इनकी बदनामी की गई पाकिस्तान की पुलिस की, किस तरह से उनको यूटिलाइज किया गया नून लीग की जानिब से, कितना उनका जो मोराल था वो डाउन किया गया। मरीम नवाज ने यूनिफॉर्म भी पहना मगर उसके बावजूद भी जो मोराल है वो मजीद डाउन हो रहा है। और इतना डाउन हो गया कि ये देख लीजिए अब खवारिज सराओं की खबरें सामने आना शुरू हो चुकी हैं, यानी कि वो अब हमारी पुलिस को मारते पीटते फिर रहे हैं, यानी कि इनका मोराल जो है वो हमारी हुकूमत ने कितना ज्यादा डाउन कर दिया। तो फिर जब जलसों रैलियों के लिए आवाम जो है वो बाहर निकलेगी तो फिर पुलिस के लिए मजीद मुश्किल हो जाएगा कि अब इनके साथ हम कैसे लड़े। फिर आप ये देखिए कि इमरान खान की जो तस्वीरें हैं वो भी लोग निकाल उठा के, इमरान खान ने कहा मेरी तस्वीरें उठा के निकलना है, पाकिस्तान का झंडा उठा के निकलना है, कैदी नंबर 804 का जो आप लोगों ने शर्टें सिलवानी है वो पहन के, फिर 25 जो शहीद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उनके लिए आप लोगों ने इज्तिमाई दुआएं करवानी है। ये तो अच्छा सब कुछ हो रहा है ना कि यानी कि 9 मई के दिन के ये तो सारे मामला जो है ना वो कह रहे हैं कि 9 मई को हम सब ने ये करना है। लेकिन इससे भी बड़ी जो गेम है, इससे भी बड़ा जो काम है नून लीग के लिए खराब हुआ वो ये है कि 10 मई को किसान एहतजाज करने जा रहे हैं। किसान कह रहे हैं हम 10 मई को सड़कों पर आएंगे, किसान इत्तेहाद ने एहतजाज करने का ऐलान कर दिया। अब यहाँ से भी जो हुकूमत है वो मजीद फंस गई कि अब हम क्या करें, हम पीटीआई को रोकें या किसानों को रोकें या और कोई और मामला। पंजाब के अंदर तो वैसे देखिए, केपी के अंदर तो वैसे ही जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है उनकी हुकूमत है, बलूचिस्तान के अंदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इतनी तगड़ी इतने मजबूत, यानी कि वहां पर इतनी ज्यादा तवज्जो नहीं होती है। सिंध के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बड़ी मजबूत है। तो पंजाब के अंदर इन लोगों को धांधली करके, 2 नंबरी करके, फ्रॉड करके, केस माफ करवा के, भगोड़े थे उनको वापस ला के, इनके सारी जो मामला थे ठीक करने के बाद पाकिस्तान के इदारे बर्बाद करके, नैब को इस्तेमाल करके, FIA को इस्तेमाल करके, अदलिया को इस्तेमाल करके, इलेक्शन कमीशन को इस्तेमाल करके, सबको इस्तेमाल करके रिजल्ट क्या निकले सिर्फ पंजाब के अंदर। और पंजाब के अंदर भी आप सिचुएशन देखिए कि कोई ऐसी अभी तक यानी कि ताकत इनकी नून लीग की नजर नहीं आ रही है। तो अब यहाँ पर
اب اندازہ لگا لیجئے کہ پنجاب کے اندر پھر ان کے لیے کتنی مشکلات ہو جائیں گی کہ جب 10 مئی کو احتجاج کر رہے ہوں گے کسان اور 9 مئی کو احتجاج کر رہی ہوگی پاکستان تحریک انصاف، اور عمران خان کہتے ہیں کہ جی 9 مئی جو تھا وہ تو ہمارے خلاف سازش تھی، وہ تو ہمیں ڈسٹرائے کرنے کے لیے، کیونکہ وہ انہوں نے کہا ہے کہ ایک مرتبہ پاکستانی قوم کو یاد ہوگا کہ شاہ محمود قریشی اور میں دونوں ایک پریس کانفرنس کرنے لگے تھے، اور اس وقت شاہ محمود قریشی کو فون آیا تھا کہ ہم آپ کو ٹریپ کر دیں گے، اور میں نے کہا تھا کہ جی آپ ٹریپ کر دو. تو اس کے بعد جو ٹریپ تھا وہ یہی ٹریپ تھا جو 9 مئی کو ہوا، کہ کس طریقے سے یعنی کہ پھر اس کے بعد اتنی لمبی پلاننگ کر کے یہ سب کچھ کیا گیا. عمران خان اب یہ باتیں کہتا نظر آتا ہے، وہ یہ بات ایکسیپٹ کرتا نظر آتا ہے. تو اب آپ یہ دیکھ لیجئے کہ اس چیز کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ آگے نکلتی جا رہی ہے، اور پھر جو پاکستان جو کسان ہیں بیچارے روتے پھر رہے ہیں کہ جی ہمارا معاشی قتل کر دیا گیا ہے، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی جس نے یہ دھاندلی کی ہے، یہ جو گندم والی ہے، اس کو پھانسی دی جائے. اندازہ لگا لیجئے وہ اتنا غصہ کر رہے ہیں، یعنی کہ کسان جو ہے وہ اتنے زیادہ پریشان ہیں. اور پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ حکومت کہہ رہی ہے کہ جی کسان جو یہ سڑکوں پر نکلنے کی بات کر رہے ہیں، یا سڑکوں پر نکلنے کا احتجاج کا اعلان کر رہے ہیں، ان کو پی ٹی آئی نکال رہی ہے. آپ یہ باتیں ان کی سنیے. اچھا، علی امین گنڈا پور کہتا ہے جی کہ میں تو ڈیرہ اسماعیل خان کے بیساکھی گراؤنڈ کے اندر کرنے جا رہا ہوں ایک بہت بڑا بہت ہیوی قسم کا جلسہ. اس کے اندر میں پورے کے پی کے لوگوں کو بلواؤں گا. لوگ جو ہیں ان کو آنے جانے کے لیے ان کو حفاظت ہے، پولیس ان کی حفاظت کرے گی. کسی کو کوئی دقت ہوگی، کسی کو کوئی پریشانی ہوگی، وہ پولیس کو کال کریں گے. پولیس فوراً شہریوں کی جو پریشانیاں ہیں، مسائل ہیں، وہ حل کرے گی. کسی کو روک ٹوک نہیں ہوگی، کسی کے اوپر کوئی پریشر کوئی دباؤ نہیں ہوگا، کسی کو کسی طرح ڈنڈا نہیں مارا جائے گا، کسی کی چادر نہیں چھینی جائے گی، چار دیواری کا تقدس پامال نہیں کیا جائے گا. لوگوں کو بالکل صاف راستے دیے جائیں گے. یعنی کہ کل تک کے پی کے اندر جو پولیس پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے کے اندر مصروف تھی، وہی آج پاکستان تحریک انصاف کی مضبوطی میں اور ان کو مزید منظم کرنے کے اندر مصروف نظر آئے گی. کہ ان کا جلسہ ہے تو ان لوگوں کو وہاں پر پہنچانا ہے، اور اس کے لیے جو بھی لوازمات ہیں، جو بھی فیسلٹیز ہیں، سہولیات ہیں، یا جو بھی چیزیں ہیں، وہ ساری کنفرم کرنی ہے. یہ چیزیں اب دیکھیں بیساکھی گراؤنڈ کے اندر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی میں علی امین گنڈا پور کے میں بڑا جلسہ کرنے جا رہا ہوں ڈیرہ کے اندر. پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھ لیجئے کہ پنجاب میں جو نگران سیٹ اپ تھا، ابھی تک دیکھنے اگر ہم غور سے دیکھیں تو وہی نگران سیٹ اپ ابھی تک چل رہا ہے. یعنی کہ ابھی بھی کوئی اتنا زیادہ چینج نہیں آیا، کوئی اتنی زیادہ تبدیلی نہیں آئی ہے. وہی لوگ، وہی چہرے، وہی شخصیات، وہی عہدیدار، وہی کرسیوں والے، وہی پروٹوکول والے، وہی ششکے مارنے والے، وہی سب کچھ اللہ جو ان کے تھے وہ سارے چل رہے ہیں. جی ان کی عیاشیاں چل رہی ہیں، گاڑیاں مل رہی ہیں، ان کو پروٹوکول مل رہے ہیں، ان کو بجلی مفت مل رہی ہے، بچوں کی تعلیم مفت مل رہی ہے، ہر چیز مفت مل رہی ہے. اور اگر کہیں تعلیم کے حوالے سے کوئی ادارہ پیسے مانگے یا فیس مانگے تو وہ گورنر پنجاب والا واقعہ جو تھا پوری پاکستانی قوم نے دیکھ لیا، پوری دنیا نے دیکھ لیا تھا کہ کیا ہوا تھا اور وقت کیا سین چلے تھے. تو یہ جو ساری چیزیں ہیں، یہ جو ساری باتیں ہیں، پھر یہ اب ان کے لیے مزید مشکلات کا باعث بن رہی ہیں کہ ہم کہاں جائیں، ہم کس طریقے سے. پھر آپ یہ دیکھ لیجئے کہ عمران خان خود جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے، وہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے، اور اس کے جو کیسز ہیں وہ سنے جا رہے ہیں. اور پھر اب تو یعنی کہ جو اس کے جیل کے اندر بیٹھے ہوئے کے بھی اور کیسز بنانے کی تیاری کی جا رہی ہیں. حفیظ اللہ شاہ جو عمران خان کے یعنی کہ بڑے قریبی ہیں، وہ بھی یہ کہہ چکے ہیں کہ جی عمران خان بڑا دلیر ہے. حالانکہ یہ نون لیگ کے بہت بڑے تجزیہ نگار ہیں، یہ کہتے ہیں عمران خان دلیر ہے، اس کو توڑنے کی جو کوششیں تھی وہ ان کی بس کی بات نہیں تھی، وہ ناکام ہو چکی ہیں. اور اب یہ جو پولیس کی ڈیوٹیاں لگ رہی ہیں تو ان کو یعنی کہ یہ پاکستان کے اندر یہ 9 مئی کو جو احتجاج ہوگا تو پولیس کی ڈیوٹیاں لگیں گی، تو ان کا جو مورال تھا وہ تو پھر وہی خواجہ سراؤں کے ساتھ جو لڑائی ہوئی ہے اسی کے اندر ان کا سارا مورال ڈاؤن کر کے رکھ دیا ہے. اور پھر یہ پولیس کا اس پہ قصور بھی یہی نہیں ہے، یعنی کہ پولیس کے ساتھ پولیس کو اس لیول پہ لانے والے کوئی اور ہیں. پولیس کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے، پھر آپ یہ بھی دیکھ لیجئے کہ بہت سارے جو لوگ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پولیس کا ہی قصور تھا کہ انہوں نے خواجہ سراؤں سے بڑی بدتمیزی کی تھی اور یہ سارے معاملات ہوئے تھے. تو یہ جو چیزیں ہیں ابھی آپ دیکھ لیجئے کہ پھر وہ جو نشستیں تھیں، مخصوص نشستیں تھیں، خواتین کی نشستیں تھیں، اقلیتی نشستیں تھیں، اب ان کے حوالے سے بھی آپ دیکھ لیجئے کہ کیا کچھ یعنی کہ پاکستانی قوم جو ہے اس نے دیکھا ہے کہ کتنے بڑے پیمانے کے اوپر، یعنی کہ اندازہ لگا لیجئے کہ وہ ایک پارٹی کی تھیں، اس پارٹی سے اس کا انتخابی نشان چھین کے اس پارٹی کو تحلیل کیا گیا غیر قانونی طریقے سے. پھر اس کی جو نشستیں تھیں، ان نشستوں کو وہ نشستیں پھر حاصل کرنے کے لیے نون لیگ اور پاکستان پیپلز پارٹی وہ الیکشن کمیشن پہنچ گئے، عدالتوں میں پہنچ گئے کہ یہ نشستیں ہمیں دے دو، یہ نشستیں جی ہمیں دے دو. پھر وہ گنڈیریوں کی طرح وہ بانٹ بھی دی گئی، جی ان کو بھی دے دی گئی، ان کو بھی دے دی گئی. جو ہارے ہوئے تھے، جس نے ایک پارٹی نے اگر پورے ملک میں ایک سیٹ جیتی تھی تو 3 تو اس کو مخصوص نشستیں دے دی گئی، بھئی یہ آپ کا حصہ بنتا تھا. یعنی کہ یہ پاکستان کے اندر کیا گیا تھا وہ مخصوص نشستوں والا معاملہ بھی آپ دیکھیں کہ اس کے اوپر جو کچھ کیا گیا تھا، جس طرح سے اس کے
کے اوپر کام کیا گیا تھا اور اس کو لینے کے لیے جس طرح سے یہ آپس میں لڑتے جھگڑتے رہے تھے. تو یہ جو سارے معاملات ہیں، یہ معاملات پھر آنے والے وقت کے اندر پاکستان کے اندر اگر کوئی یہ سمجھتا ہے، یہ کہتا ہے کہ سیاسی عدم استحکام ختم کر دے گا، تو ایسی بات نہیں ہے. اور جب سیاسی عدم استحکام ختم نہیں ہوگا تو ڈیفینیٹلی پھر پاکستان یا کوئی بھی دنیا کا ملک ہو، اس کے اندر معاشی عدم استحکام ختم نہیں ہو سکتا اگر اس کے اندر سیاسی عدم استحکام چل رہا ہو. جب معاشی عدم استحکام نہیں ہوگا تو پھر آپ IMF کے آگے اس سے بھیک لیں، اس کے آگے کٹورا پھیلائیں، پھر آپ بنگلہ دیش کے آگے جائیں، پھر آپ یورپی یونین کے آگے جائیں، پھر آپ سعودی عرب کے آگے جائیں، دبئی کے آگے، قطر کے آگے، چین کے آگے، کہیں بھی آپ چلے جائیں، رشیا کے پاس چلے جائیں، ملیشیا کے پاس چلے جائیں، انڈونیشیا کے پاس چلے جائیں، پھر تو یہی ہوگا کہ لوگ نے پھر کٹورا بھی نہیں دینا، کیونکہ بھائی تم کو پتہ ہے کہ تم لوگ تو کرپٹ 2 نمبری کرتے ہو اور پاکستانی عوام برباد ہوئی پڑی ہے. یہاں پر سیاسی عدم استحکام نہیں ختم ہو رہا، معاشی عدم استحکام پھر کیسے ختم ہوگا؟ تو یہ وہ معاملات ہیں کہ جن معاملات کے حوالے سے اب پاکستان کے اندر آنے والا جو وقت ہے وہ بڑا زیادہ اہم ہو چکا ہے. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو ہمیں سپورٹ کرنے کے لیے اسے لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا.